بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع، واضربوهم عليها وهم أبناء عشر، وفرقوا بينهم المذارع، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں اولاد عطا فرمائی ہیں، یہ اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت بھی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آزمائش بھی ہیں. اگر ہماری اگر اولاد زندہ ہے تو میرے اور آپ کے لیے جنت کا ذخیرہ ہے، اور اگر ہماری اولاد زندہ نہیں ہے تو میرے اور آپ کے لیے آخرت کے اندر وبال ہے. اس اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ماں باپ پر اولاد کی بڑی ذمہ داری بتائی ہے. ایک صحابی نے پوچھا: اللہ کے نبی، ماں باپ پر اولاد کے بارے میں کیا حقوق ہیں؟ تو فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ ماں باپ پر اولاد کے بہت سارے حقوق ہیں. جس طرح میں نے کہا تھا کہ پہلا حق تو ہے کہ والدین اپنے اولاد کا نام اچھا رکھے، ایسے نام جن کے معنی اچھے ہو، اس لیے کہ نام کا اثر انسان کی زندگی پر پڑتا ہے. نام جیسا ویسا کام ہوگا اکثر. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے بہت سارے صحابہ کرام کے نام بدلے جو زمانے جاہلیت میں رکھے تھے اور جن ناموں کے معنی اچھے نہیں تھے. آپ ہجرت کے سفر میں جا رہے تھے، ہجرت کے سفر میں تو راستہ چوروں والا تھا، ڈاکو والا تھا، خطرے والا تھا، کہ جو بھی مسافر وہاں جاتا تھا اس کو لوگ لوٹتے تھے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی اس نے خبر سے پوچھا کہ مدینہ منورہ جانے کا شارٹ راستہ کون سا ہے؟ کہ اللہ کے نبی، راستہ تو بہت شارٹ ہے، راستہ تو بہت چھوٹا ہے لیکن خطرے والا ہے، اور جو سیدھا راستہ ہے وہ بہت لمبا ہے. آپ نے کہا: چھوٹا راستہ اپناؤ اگرچہ خطرے والا ہو. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے بدن مبارک پر یمنی چادریں تھیں، یمنی چادریں، اور آپ کے رفیق غار صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ سفر میں تھے. جب دونوں چلے، رہبر بھی ساتھ میں تھا، تو دیکھا ڈاکوؤں نے، تو ایک نے کہا دوسرے کو کہ یمنی آ گئے، یمنی کو، یمنیوں کو پکڑو، یمنی آ گئے. اس لیے کہ میرے نبی کے بدن مبارک پہ یمنی چادر تھی. جب دونوں باہر آئے تو آپ نے کہا: ادھر آؤ. تو تمہارا نام کیا ہے؟ کہ ہمارا نام موہانان. موہانان کے معنی ہوتا ہے ذلت والے. آپ نے کہا: لستما موہانان بل انتما مکرمان. تم موہانان نہیں ہو بلکہ تم تو مکرمان ہو، تم تو عزت والے ہو. اسی وقت آپ نے ان کا نام بدل دیا کہ موہانان بولتے ذلت والے کو، اور آپ تو عزت والے ہو. جب چور کو یوں کہوں گے تو چور ہے تو وہ زیادہ ڈاکو بنے گا، اور اگر ہم چور کو یوں کہیں گے تو چور نہیں ہے تو چور دیندار بنے گا. آپ ان دونوں کو فرمایا کہ تم عزت والے ہو، تو دونوں نے اللہ کے نبی کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا، حالانکہ ہزاروں قافلے لٹ چکے تھے مدینہ منورہ کے سفر میں، لیکن
اللہ کے نبی کے خال پر اسلام قبول کیا اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ المکرمہ سے مدینہ منورہ کا سفر کیا ان دونوں رہزنوں نے. سب سے پہلی بات ہے کہ بچوں کا نام اچھا رکھنا. نمبر دو ذمہ داری ہے وَيُعَلِّمَهُ الْكِتَابَ إِذَا أَقَلَ, کہ بچے کی بہترین تربیت کرنا یہ بھی ماں باپ کی ذمہ داری ہے. بچے کی تربیت بھائی بچپن سے کی جاتی ہے اور ہم بچپن کے اندر بچوں کی تابعداری بچوں کی تربیت نہیں کر پاتے. پہلے زمانے میں لوگ اپنے اولاد سے بڑی محبت تو کرتے تھے لیکن محبت کے ساتھ بچوں کی نگرانی بھی کرتے تھے. بچوں پر تنبیہ کرنا بچوں کی نگرانی کرنا یہ ماں باپ بہت غور سے کرتے تھے. آج کیا ہے کہ اولاد کی محبت میں ماں باپ سب کچھ بھول جاتے ہیں کہ بڑا ہو جائے گا بیٹا تو سب کچھ کر لے گا, حالانکہ ایسا نہیں ہوتا. جسے آپ نے دیکھا ہوگا درخت تک ہو جب اگتا ہے تھوڑا ٹیڑھا ہوتا ہے اگر تم اس کو سیدھا کر دو تو درخت سیدھا ہو جاتا ہے, اس کے ساتھ لکڑی لگا دو تو سیدھا ہو جائے گا. اگر تم نے اس کو اس طریقے پر ہی ڈال دیا چھوڑ دیا تو درخت پورا ٹیڑھا ہو گئے گا اور جب ایک طرف اس کا وزن ہو جاوے گا تو گر جاوے گا. اس لیے بچپن سے ہی بچوں کی تربیت کرنا یہ اسلام نے ہمیں سکھایا ہے کہ بچوں کی تربیت کے بچپن سے کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بچپن سے ہی چھوٹی چھوٹی باتوں پر اپنے نواسوں پر نظر رکھیں. ایک بار آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ کے ساتھ گھر پر تھے اور آپ کے ایک نواسے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ گھر پر آئے اور آپ کے گھر پر صدقے کی کھجوریں تھیں, صدقے کی کھجوریں پڑی ہوئی تھیں. تو حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ نے صدقے کی کھجور اٹھائی کھانے کے لیے. آپ نے کہا کخ کخ, اس کو بولتے ہیں ہماری زبان میں تھو تھو, کہ ہم تو سید ہیں اور اہل بیت کے لیے صدقے کی کھجور کھانا جائز نہیں ہے. حالانکہ معلوم ہے کہ بچے بھوکے ہوتے تو ہاتھ ڈالا ہوگا لیکن نہیں, آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے بچپن سے چھوٹی چھوٹی باتوں پر تربیت فرمائی. آپ کے ایک بیٹے تھے عمر, آپ کے سگے بیٹے تھے بلکہ آپ کے سوتےلے بیٹے, آپ کے گھر میں بیوی تھی ام سلمہ, ابو سلمہ کی بیوی. ابو سلمہ کے انتقال کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ام سلمہ سے نکاح کیا, ام سلمہ. تو ام سلمہ کے بچے تھے عمر, وہ اپنے ساتھ اللہ کے نبی کے ساتھ لے کر آئی. دیکھو معاشرہ, آپ نے ان سے نکاح کہا تو کہا اللہ میرا بیٹا بھی ہے کہ بیٹے کو بھی ساتھ لاؤ, بیٹے کو بھی ساتھ لاؤ. اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ وسلم اس عمر سے بڑی محبت فرماتے تھے اپنے بیٹے کی طرح, حالانکہ جو ربیب تھے سوتےلے بیٹے. میرے نبی اپنے ساتھ اس بچے کو کھانا کھلاتے تھے. ایک بڑا کھانا کھا رہا تھا بچہ تو اس نے بائیں ہاتھ سے کھایا تو آپ نے کہا بیٹا دائیں ہاتھ سے کھاؤ, ادھر ادھر ہاتھ ڈالا تو آپ نے کہا اپنی طرف سے کھاؤ, قل بیمینی دہنی طرف سے کھاؤ اپنی طرف سے کھاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے ہی چھوٹی چھوٹی باتوں پر تربیت کرتے ہیں. ہمارا بیٹا سب ہاتھ سے کھاتا ہے, کوئی بات نہیں کہ بڑا ہو کے سدھر جائے گا, بڑا ہو کے سدھرتا نہیں بلکہ بڑا ہو کے ماں باپ کے لیے وبال جان بنتا ہے اگر تربیت بچپن سے نہ کی تو. ایک صحابی اقراش ابن زبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے بچے تھے, وہ اپنے ابا کے ساتھ حضور کی خدمت میں آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ کھانا کھلا رہے تھے. کھانا کھلانا سنت ہے, کھانا سنت نہیں, کھاتے لوگ کھلاتے نہیں. یہ کہاں کھلائیں گے کہ شادیوں میں. ہاں میرا نبی نے فرمایا برکت والی شادی وہ ہے جس میں کم سے کم خرچہ کیا جاوے. ہاں اعظم النکاح برکتا وایسرہ مؤونا رواہ البخاری. سب سے عظمت والا نکاح سب سے برکت والا نکاح ہوئے جس میں خرچہ کم سے کم ہو. لوگ حرام کے پیسے لا کر بھی مہمانوں کو کھلاتے ہیں, علماء کی دعوت کرتے ہیں, لون کے پیسے لا کر سود کے پیسے لا کر کہ پھر ہم نے دوسری جگہ پر کھانا تو ہمیں کھلانا پڑے گا. وہ ہاتھ بھگویا ہے تو یہ ہاتھ بھگانا پڑے گا کہ بھائی تیرے پاس تو کچھ بھی نہیں, تو غریب ہے کہ لاؤں گا کہ کہاں سے, کہ بہت جگہ لانے کی.
کہ لون کے پیسوں سے, سود کے پیسوں سے لوگ ولیمے کر رہے ہیں اور علماء کو ائمہ کو دعوت دے رہے ہیں. اور یاد رکھنا, جس کے پیٹ میں ایک حرام کا لقمہ چلا گیا, اللہ کی قسم اگر جو تہجد گزاری کیوں نہ ہو, اس کی دعا اللہ کی بارگاہ میں کبھی قبول نہیں ہو سکتی. اگر جو تہجد گزارو, اور میرے نبی نے فرمایا ایک حرام کا لقمہ اگر پیٹ میں چلا گیا, حرام کا لقمہ 40 دن کی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں قبول نہیں ہوتی. کہ دعا کے قبول نہ ہونے کے جو اسباب ہے, سب سے بڑا سبب لقمہ ہے. اس علماء نے لکھا ہے, تو یہ قراش ابن ذہب اللہ کے نبی کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے, تو آپ نے کہا بیٹا بسم اللہ پڑھو. یہ قراش کو کہا بسم اللہ پڑھا, یہ داہنی طرف سے کھاؤ. پھر دیکھا کہ وہ اپنے ہاتھ کو کبھی ادھر تھال میں, کبھی ادھر, کبھی ادھر, کبھی ادھر کر رہے تھے, تو آپ نے کہا یہ قراش اپنی طرف سے کھاؤ. چھوٹی چھوٹی باتوں میں تربیت ہو رہی ہے. آج تو ہمارے پاس بچوں کی تربیت کرنے کا وقت ہی نہیں. میں جگہ پر جماعت دیکھا بنگلور میں, جب ڈاکٹر صاحب کے یہاں میں گیا تو ان کے گھر والے بھی ڈاکٹر, ڈاکٹر صاحب بھی تھے لیڈی ڈاکٹر, مجھے کہا کہ مولوی صاحب میرے دو بیٹے ہم 3 دن سے کھانا نہیں کھاتے گھر پر, آپ ان سے بات کرو. میں نے بچوں سے کہا بیٹا کیوں نہیں کھاتے, کہ مولا تم سے اکیلے میں ملنا ہے, ماں باپ کے سامنے کہہ رہے تم سے اکیلے میں مجھے ملاقات کرنی ہے, ہم کیوں نہیں کھاتے, ہم تم کو کہیں گے. اسی بات چھوٹے چھوٹے بیٹے ہیں, ان کا وجہ کیا بنی ہے کہ ہمارے ماں باپ ہماری طرف رخ ہی نہیں کرتے. جب ہم صبح گھر سے پڑھنے نکلتے ہیں تو دونوں سوئے ہوتے ہیں اور گھر کی نوکرانی ہمیں ناشتہ کراتی ہے. جب گھر پر واپس آتے ہیں ہم دوپہر کو, دونوں اپنے اپنی کلینک پر ہوتے ہیں, ہمیں ہمارے ماں باپ کے پاس بیٹھنے کا وقت ہی نہیں ملتا, تو ہم اولاد کس کام کی, ہم تو نہیں کھائیں گے. تو بچے ماں باپ کی زندگی کا اصل لیتے ہیں. میں نے کہا دیکھو تمہارے بچوں کی سنو ایک تکلیف, تمہاری اولاد تمہارے بارے میں کیا کہنا چاہتی ہے. یہ ڈاکٹر بھی ہے, ڈاکٹر بھی ہے, دونوں گھر میں نوکر کام کرنے والے ہوں گے تو بچوں کی تربیت کرے گا کون. اور آج ماں باپ بھی ایسا چاہتے ہیں کہ میری بیٹی اگر ڈاکٹر ہو تو مجھے داماد ڈاکٹر ہی ملے, اس گھر میں ستیہ ناس ہو جاتا ہے اولاد کا. بچوں کی تربیت کرنا ایک مستقل فن ہے بچپن سے ہی. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھوٹے چھوٹے بچوں کی تربیت چھوٹی چھوٹی باتوں میں کی. یہ قراش اپنی طرف سے کھانے لگے کہ تھوڑی دیر کے بعد کسی نے تھال بھیجا, تھال تو تھال میں مختلف قسم کی کھجوریں تھیں. تو دیکھا یہ قراش اپنی طرف سے کھا رہے. آپ نے کہا یہ قراش آپ کو معلوم ہے دودھ کا جلا ہوا بھی چھانس بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے. کہ میرے نبی نے کہا اپنی طرف سے کھاؤ, حالانکہ مختلف قسم کی کھجوریں تھال میں تھی تو وہ اپنی طرف سے کھانے لگے. آپ نے کہا یہ قراش ہر جگہ تھال میں ہاتھ گھما گھما کر کھاؤ, کیونکہ مختلف چیزیں پڑی ہیں. تو آپ نے سنت بتلائی کہ اگر اپنی طرف کھانا پڑا ہو, ایک ہی قسم کا کھانا ہو, تو اپنی طرف سے کھاؤ, اور مختلف قسم کے اگر کھانے ہو, مختلف قسم کے کھانے, تو ہر طرف سے کھا سکتے ہیں. چھوٹی چھوٹی باتوں میں تربیت, تربیت پر بہت ضروری ہے. اور تربیت کے لیے ضروری ہے کہ ماں باپ اپنے اولاد کو حلال لقمے کھلاوے. حلال لقمے, چٹنی روٹی کھانا آسان, اپنی اولادوں کو حلال کھلاوے. حلال خود بھی حرام کماتا ہے اور اپنی چھوٹی اولاد جو معصوم ہے, معصوم جن کو کچھ پتہ نہیں حلال و حرام کا, سود کے پیسے لا کر, لون کے پیسے لا کر, بیاج کے پیسے لا کر, بیاج کی بلڈنگیں بنا کر, بیاج کی بلڈنگوں سے فلیٹ خرید کر ان میں بچوں کو پالتا ہے, وہ بچے کبھی تمہارے فرما بردار نہیں ہو سکتے. علماء سے اس کے مسائل پوچھنے چاہیے. یا تو علماء نے لکھا ہے اگر لون کی گاڑی میں بیٹھنے والا کوئی انسان دیندار اگر لون کی گاڑی میں سفر کرتا ہے, اللہ اس کی دعا کو قبول نہیں کرتا. تو جس کی خود کی گاڑی لون کی ہوگی اس پر کیا ہوگا. اور فرماتے تو علماء نے لکھا ہے کہ لقمہ سمندر کے خیالات موتی ہے, جیسا لقمہ ہوگا ویسے خیالات بنیں گے. اگر اولاد کو لقمہ ہم نے حلال کا کھلایا, تمہاری اولادوں کی آنکھیں کبھی غلط نہیں جائے گی. لقمہ سمندر کے خیالات موتی ہیں, جیسا لقمہ پیٹ میں جائے گا ویسے خیالات بنیں گے. اگر لقمہ حلال کا ہے تو ہمارے خیالات پاکیزہ اور دینداری والے بنیں گے اور ہماری اولاد دیندار بنے گی. خدا نہ کرے, خدا نہ کرے ہم نے مالداری کے چکر میں ادھر ادھر پیسے لا کر اپنے اولادوں کو کھلایا اور اولادوں کی ہم نے تربیت کی حرام کے لقمے سے, ہماری اولاد تھوڑی کی عمر ہوگی گی ان کی آنکھیں آوارہ ہو جائے گی.
ایسی ہائی وے پر کبھی چکر لگا کر دیکھو خدا پاک کی قسم آنکھوں میں آنسو کے سوا کچھ نہیں ہوگا. ماں باپ آ کر کہتے دعا کرو اولاد کے لیے, ہماری اولاد ہمارے ہاتھ سے نکل چکی ہے. اولادوں کا قصور نہیں, قصور ماں باپ کا ہے کہ ماں باپ نے اولاد کو ٹوکا ہی نہیں بچپن سے. یہ تربیت تو بچپن سے ہوتی ہے. علماء نے مستقل لکھے مراحل, بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے جذبات کیا بنتے ہیں, 6 سال کی عمر میں بچے کے جذبات کیا بنتے ہیں, 11-12 سال کے بعد بچے کی طرح طاقت پیدا ہو جاتی ہے, اس کی باڈی بنتی ہے, وہ ماں باپ سے مقابلہ کرتا ہے. اس وقت ماں باپ کو کیا کرنا, یہ کالجوں میں سیکھنے نہیں ملے گا. بات اور ڈوگ اور کیڑ سکھایا جاتا ہے, اور اسلامی تعلیمات نہیں سکھائی جاتی. اسلامی تعلیمات تو مدارس میں سیکھی جاتی ہے, اور بچوں کا پہلا جو مدرسہ ہے بہترین بچوں کا, وہ مدرسہ جو ماں کی گود ہے. کہ ماں اگر زندہ ہے تو اپنے بچے کی تربیت دینداری کے اعتبار سے کرے گی. مولانا محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑے اللہ والے گزرے, شیخ الحدیث, 60 سال بخاری شریف پڑھائی سہارنپور کے مدرسے میں, بڑے اللہ والے تھے. فرماتے کہ میرے ابا نے مجھے چھوٹا سا تکیہ بنا دے میرے لیے, بنا دیں بچوں کے لیے تکیا, کہ بیٹا تیرا تکیہ, اسمال تکیہ تیرا چھوٹا سا. دوپہر کا وقت تھا, میرے ابا گھر پر آئے تو ان کو تکیے کی ضرورت پڑی, تو میں نے اپنے ابا کو میرا تکیہ دیا. مجھے ایسا لگا میں نے اپنے ابا کو اپنا کلیجہ دیا, کپڑا تھا. لو ابو میں نے تم کو میرا تکیہ دیا ہے. تو میرے ابا نے مجھے زور سے چپت رسید کیا. تیرا تکیہ کب سے ہو گیا؟ شیخ فرماتے ہیں مجھے بہت خراب لگا, میرے ابا نے مجھے مارا کیوں؟ لیکن بعد میں پتا چلا کہ حصہ تو میرے ابا کا ہے, میرا نہیں ہے. میں کیسے میرے ابا کے مال کا وارث بن گیا؟ یہ تربیت بچپن سے ہی نہیں. اتنے بڑے عالم دین بنے ہیں جن کی قبر جنت البقیع میں ہے, کہ دنیا کے ہزاروں ہزاروں علماء کی پیاسے ان کی زبانوں کے ذریعے اور ان کے دلوں سے بجھی ہے. یہ ہوا کیسے کہ ماں باپ کی تربیت, بچپن سے بچوں کی تربیت کرنا, آزاد نہ چھوڑنا, ہاں بچوں کے پاس بیٹھا ان کی نگرانی کرنا, جتنا ہو سکے بچوں کو حلال روزی کھلاؤ. سیٹرڈے سنڈے کو امداد میں کوئی کھاتا نہیں گھر پر, کیوں؟ کہاں کہ روز بہت سارے مارکیٹیں ہیں, بہت بڑی دکانیں ہیں, عورتیں پکاتی نہیں. بے نمازیوں کا کھانا کھا کر کبھی اولاد نہیں بن سکتی ہے. کبھی کبھی کھانے کی ضرورت پڑی, گھر پر کھانا لا دیا, عورت کو لے کر کھانے چلے گئے, بچوں کو لے کر کھانے چلے گئے. ہمارے پڑوس کے ملک میں ایک بچہ حافظ قرآن ہو رہا تھا, اور استاد نے بچے پر بڑی محنت کی لیکن بچہ چلے ہی نہیں, چلے نہیں. تو استاد نے مدرسے کے ناظم کو شکایت کی کہ بچے پر بہت محنت کرتا ہوں, بہت دعائی لیکن بچہ چلتا نہیں. ہمارا ذوالفقار صاحب مقصد علی دعوت برکات عالیہ, جو ہمارے علاقے کے بلکہ اس وقت کے بہت بڑے ولی ہیں, ان کا مدرسہ تھا. فرمایا کہ ان کے ماں باپ کو مدرسے میں بلاؤ. بلانے کے بعد کہا تم سیٹرڈے سنڈے کو کھانا کہاں کھاتے ہو؟ کہ ہوٹل میں. کہ تمہارا بچہ کہ میرے بچے کو بھی, کہ تم ایک مہینہ تک تم اپنے اولاد, تمہیں کھانا ہو تو کھاؤ, اپنے بچے کو ہوٹل کا کھانا مت کھلاؤ. حضرت فرماتے ہیں ایک مہینہ تک پابندی کی نا, بچہ ایسے چلنے لگا کہ ایک مہینے بچے نے 11 پارے کیے, 3 سال میں 4 پارے, 1 مہینے میں 11 پارے. وہ بچے کا ذہن کھلا, حرام کا اثر پیٹ میں گیا تھا, اولاد کا ذہن خراب ہو گیا. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہمیں پڑھنی پڑے گی بچوں کی تربیت کے لیے, تاکہ میرے بیٹے کی زندگی صحیح بنے. ایک نمازی ہاتھ کا کھانا اور ایک بے نمازی کے ہاتھ کا کھانا, بہت بڑا فرق پڑتا ہے. لقمے کا اثر ہے, گولی کا ہوتا اثر گولی کا, کہ سر کی گولی گائی تو سر کی گولی کا اثر ہوتا ہے, بخار کی گولی گائی تو بخار کی گولی کا اثر ہوتا ہے. تو کیا لقمے کا اثر نہیں ہوگا؟ لقمے کا اثر پڑتا ہے. کہ گولی الٹی کھا لی تو ریئیکشن ہوتا ہے پورے بدن میں, کہ گولی کا الٹی گولی کا اثر پڑا تو الٹی تربیت کا اثر بھی ہوگا. صلی اللہ علیہ قرآن میں کہا گیا ایمان والو اپنے آپ کو, اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. غزالی فرماتے ہیں اپنے آپ کو بھی دیندار بناؤ اور محنت کر کے اپنے اولادوں کو بھی دیندار بناؤ. اپنی ذات کا اثر اولاد پر پڑتا ہے آٹومیٹک. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, اے نبی جی اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کرو, خود بھی نماز پر جمو. جیسا باپ ہوگا ویسا بیٹا ہوگا, یہ الگ بات ہے. کبھی کبھی اللہ تعالیٰ اس کے مخالف بھی کرتے ہیں کہ کانٹوں میں صلی اللہ پھول کو کھلاتے ہیں, اور پھول بھی صلی اللہ کبھی کانٹوں کو اگاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے, لیکن اکثر ایسا ہی ہوتا ہے کہ باپ کی زندگی کا اثر اولاد پر پڑتا ہے. یہ خود بھی نماز پر جمو اور اپنی اولادوں کو نماز کی ترغیب دو, اور تمہاری اولادوں کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا آخرت میں.
احسانے کے بیٹا گنہگار ہمیں پوچھا نہیں جائے گا؟ اللہ تعالیٰ پوچھے گا کلکم راعی وکلکم مسئول رعیتہ، تم میں سے ہر ایک نگہبان ہیں اور ہر ایک کو اپنے ماتحت کے بارے میں اللہ سے سوال کیا جائے گا. اگر دکان کا مالک ہے تو اپنے نوکروں کے بارے میں سے پوچھا جائے گا، قوم کا سردار ہے تو اپنے خاندان کے بارے میں پوچھا جائے گا، اگر گھر کا مالک ہے تو اپنے گھر کے افراد کے بارے میں پوچھا جائے گا تم نے اپنے گھر کے افراد کی تربیت کیسے کی. تربیت بھائی بہت بڑی چیز ہے. اب جاؤ مغربی ممالک، یورپ کے ممالک میں نرسنگ ہوم ملیں گے آپ کو، انڈیا کے اندر بھی ملیں گے، کہ ماں باپ بوڑھے ہو گئے، بچے کا کلچر، بچہ کا کیریئر بنا دیا، اسکول کی تعلیم اور نرسری، اور 3 سال کی عمر میں بچے کی محبت چھوڑ دی اور بچے کو بھیجا اسکول میں تاکہ میرے بیٹے کا کیریئر بنے اور اس کو اچھا معیار مقام ملے معاشرے میں، یہ ملے وہ ملے یہ ملے کر کے بچے کو انگلش کا دلدارا بنایا، جیسے ہی نکاح کیا ماں باپ کو الگ کر دیا. کیونکہ جیسا لڑکا ہوگا ویسی لڑکی تلاش کرے گا، کہ ماں باپ کہ تمہاری ماں باپ سے میں رہ نہیں سکتی، تو ماں باپ کہاں رہیں گے؟ کہ نرسنگ ہوم میں. بہت کھولے ہیں نرسنگ ہوم. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ بچپن سے بچپن تھا، ان کی ماں نے اپنے بیٹے کو پڑھایا اور اپنے بیٹے کو عالم دین بنایا، اور باپ دنیا سے رخصت ہو چکے تھے لیکن ماں کو معلوم تھا اپنے بیٹے کے عقائد کے بارے میں، اور اندھیری کوٹھی میں ماں نے اپنے بیٹے کو پڑھایا ہے اور ماں نے اپنے بیٹے کو حافظ قرآن بنایا ہے، گھر میں کمانے والا کوئی نہیں تھا، اور 13 سال کی عمر میں امام شافی بن چکے تھے کہ ہزاروں سفید داڑھی والے ان کے سبق میں بیٹھا کرتے تھے. جب رات کا وقت ہوتا تھا امام صاحب گھر پر آتے تھے اور اپنی بوڑھی ماں کے پیروں کو چومتے تھے اور اپنی بوڑھی ماں کے پیروں کو چاٹتے تھے. ان کی بوڑھی ماں فرماتی، بیٹا امام صاحب انت امام العربی والعجمی، تو عرب کا بھی امام ہے اور تو عجم کا بھی امام ہے، اتنا بڑا امام، ہزاروں کا مجمع تیرے ساتھ چلتا ہے اور تو میرے پیروں کو چاٹتا ہے. فرماتے، ماں میں تمہارے پیروں کو نہیں چاٹتا، مجھے میرے نبی نے تعلیم دی ہے کہ ماں کے پیروں کے رد جنت ہے، میں جنت کی نعمتوں کو چاٹ رہا ہوں. کہ ماں کے پیروں کے لیے جنت ہے، یہ دینی تربیت کے اثرات ہے. ہمارا بیٹا اچھا لوئر بنے، ہمارا بچہ اچھا ڈاکٹر بنے، ہمارا بچہ اچھا دیندار وکیل بنے، اگر ایجوکیشن ہو تو ایجوکیشن دینداری کے ساتھ ہو، پہلے دینداری ضروری ہے. اگر دینداری نہیں ہوگی تو وہی بچہ تمہارے لیے مخالف بنے گا. کہ ماں باپ کا انتقال ہوا نرسنگ ہوم میں، انتقال ہو چکا تو فون کیا اندر والوں نے، بھائی تمہارے باپ دنیا سے چلے چکے ہیں، تو کہا ٹھیک ہے میں فون کرتا ہوں، کہا تم اس کی تیاری کر لو، اس کے کفن وغیرہ کی، اور بل میرے پاس بھیجوا دو، میں ایک میٹنگ میں ہوں. میں ابھی بچے کو اپنے ابا کی نماز جنازے پڑھانے کا وقت لگی ہے، اس بیٹے کے پیچھے ماں باپ نے سب کچھ لگا دیا. ہمارے یہاں بچے پڑھنے آتے ہیں کہ انگلش تو فٹافٹ بولتے لیکن ان کو امر بلغ نہیں آتا، علی باتاسا کا پتہ نہیں ہوتا. حالانکہ حدیث میں فرمایا سب سے پہلے بچہ جب بولے تو اس کو سکھاؤ علی اللہ کا کلمہ سکھاؤ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مدرسے کو دیکھ کر کے ہمیں بچے کا داخلہ کرانا ہے، لیکن ان کو لے کر بیٹھتے ہیں تو 16-17 سال کے بچے کو اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھتے نہیں آتا، اور ماں باپ بڑے خوش ہیں، میرا بیٹا تو یہ پڑھتا ہے، سی اے کرتا ہے، یہ کرتا ہے، بی کام کرتا ہے، بی اے کرتا ہے، لیکن اس کی دینی تربیت کیا؟ اسے میرے نبی نے فرمایا جب بچے کا، جب ماں باپ کا انتقال ہوتا ہے 3 چیزیں ساتھ میں آتی ہیں، 3 چیزیں، اور اس کو نفع دیتی ہے. اس میں ایک چیز علماء نے لکھی ہے، نیک اولاد. یہ صدقہ جاریہ کہ تم اس نے اگر نیک اولاد چھوڑی ہے تو نیک اولاد اس کو قبر میں کام آئے گی. شیخ الحدیث مولانا محمد یونس صاحب نے فرمایا کرتے تھے، اگر اولاد اگر اپنے ابا کو کچھ پڑھ کے بھی نہ دے، اولاد کی دینداری اس کے باپ کو جنت میں لے جائے گی. وہ جتنا کرتا رہے گا اپنے باپ کو ملتا رہے گا، ابا کو قبر میں، ماں باپ کو ملتا رہے گا، کہ ان کی محنت سے بچہ عالم دین بنا، قرآن کریم کا حافظ بنا، قرآن کریم کا قاری بنا، محدث بنا، دیندار ڈاکٹر بنا، دیندار وکیل بنا، دیندار انجینئر بنا، لیکن دیندار تھا تو اس کی زندگی کا اثر اور اس کے اعمال قبر میں پہنچتے رہے. میرے بھائیو اپنے اولادوں کو آزاد مت چھوڑو. راتوں کو عشاء کی نماز کے بعد باتیں کرنے کی شریعت میں اجازت نہیں ہے، لا سمور تبغض العشاء، علماء نے لکھا ہے عشاء کی نماز کے بعد دنیاوی باتیں کرنا مکروہ ہے. ہماری اولاد رات کو کتنے بجے گھر کتنے بجے آتی ہے، اور ہمارے بچوں کا فرینڈ کون ہے، ہمارے بچوں کا سرکل کون ہے، ہمارے بچوں کے پاس موبائل کون سا ہے، وہ کمرے میں کون سا موبائل دیکھتے ہیں، وہ کمرہ اندر سے کیوں بند کرتے ہیں، وہ تخلیہ کیوں کرتے ہیں، یہ ساری باپ کی نگرانی کرنی پڑے گی. خطرناک بھائی دور چل رہا ہے دنیا میں، آنکھ کی طرح گناہ ہو رہے ہیں،
ایک کمرے میں بھر جاوے، گیس بھر جاوے، تو ضرورت کس کی ہے کہ صرف دیا سلا جلا دو پورا گھر، ایک پورا گھر جل جاوے گا۔ اس طرح آنکھ کی طرح دنیا میں گھونا ہے، صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم دنیا میں ہے۔ ایک کالجوں میں ان کی دوستی کس سے ہیں، وہ کس کے پاس بیٹھتے ہیں، ان کا آنا جانا کہاں ہوتا ہے، وہ رات کو کون سی گلی میں بیٹھتے ہیں، ان کا کس سے تعلق ہے، 24 گھنٹے وہ کیا لکھتا ہے، کیا بولتا ہے۔ ماں باپ کو اپنے اولاد کی نگرانی کرنی پڑے گی۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا، ایمان والوں اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوگا۔ اپنے بچوں کو اللہ کے راستے میں بھیجو، جوان لڑکوں کو ان کو چلے میں بھیجو، اللہ والوں کے ساتھ ان کا تعلق کراؤ، ان کی اچھی صحبت ضروری ہے۔ اگر بچے کو 13 اور 14 سال کی عمر اگر صحبت نہ ملی، بچہ کروٹ پلٹ دے گا، پھر بچے کی کروٹ نہیں بدلتی۔ اور 40 سال کی عمر میں جب بچہ گناہ نہیں چھوڑتا تو حدیث پاک کا خلاصہ ہے، شیطان تھپتھکی مارتا یوں کر کے، شاباش اب تو میرا پکا مرید بن گیا۔ بچپن کی یادیں شادی ہونے کے بعد بھی نہیں جاتی، اور پورا گھر جہنم کا شعلہ بن جاتا ہے۔ پورا گھر، گھر کے افراد گھروں میں ماتم کوٹتے ہیں، ماں باپ بھی پریشان، بیوی پریشان کہ کیا ہوا، کہ بچپن کی غلط زندگی کا اثر شادی کے بعد بھی ختم نہیں ہوئی۔ سپاہیوں بزرگوں، اپنے اولادوں کی صحیح تربیت کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ خود کو بھی دین پر چلاؤ اور اولادوں کو دین پر چلاؤ، خود بھی اپنی ذات کو اللہ سے تعلق قائم کرو اور اپنے اولادوں کی بڑی نگرانی کرو۔ ہمارے گھر کے نوجوان راتوں کو نمازوں پر اٹھتے ہو، لیکن باپ بھی فجر نہ پڑھے تو بیٹا فجر کیسے پڑھے گا؟ جب باپ ہی بستر کو آباد کرتا ہو اور گھر کی ماں ہی بستر کو آباد کرتے ہو اور ہمارا پورا گھر قبرستان بن چکا ہو، ہمیں اولادوں کو کہنے کا حق نہیں ہوتا۔ جب باپ تہجد پڑھے گا تو بیٹا فجر کی نماز پڑھے گا، جب ماں راتوں کو روئے گی تو بیٹا راتوں کو روئے گا۔ مولانا محمد کسرت فرماتے تھے، ہماری مائیں راتوں کو ایسی روتی تھی کہ ان کی راتوں کی روندنے ہمیں نیند سے بیدار کرتی تھی۔ وہ گھر کا معاشرہ تھا۔ آج انگلش میڈیم نے اور انگلش کے ماحول نے اور انگریزی اسکولوں نے ہمارے بچوں کے ذہن کو بدل دیا ہے۔ ہمارے بچے، میرے پر خدا نہ کرے، مجھے نہیں کہنا چاہیے، میں غرا فکری مرتد ہو گئے ہیں۔ میرے نبی کا معاشرہ مجھے اور آپ کو پسند نہیں، میرے نبی کا کلچر مجھے اور آپ کو پسند نہیں، مجھے اور آپ کو یورپ کا کلچر پسند ہے۔ ہمارے بچے نائٹی پہ کے مسجدوں میں آتے ہیں، انہوں نے سروں پر ٹوپیاں پہننا چھوڑ دیا ہے، ان کے بدن کے لباس دیکھو، یہود بھی شرماتے میرے بھائی ہماری اسلامی زندگی کو دیکھ کر۔ مجھے اور آپ کو اللہ سے رونا پڑے گا، اللہ سے مانگنا پڑے گا، اولادوں کی تربیت کرنی پڑے گی، بچپن سے اولادوں کو اللہ کا دین سکھانا پڑے گا۔ ہماری اولاد ہمارے مرنے کے بعد ہمیں کام آئے گی، ورنہ جہاں ہمارا انتقال ہوا ہے اسی قبرستان کے پاس ہماری نوجوان اولاد وہاں سے گزرے گی، بایت پر بیٹھی ہوگی، ہاتھ میں بڑا بڑا موبائل ہوگا، لیکن فاتحہ پڑھنے کی باپ اولاد کو توفیق نہیں ہوگا۔ یہ ہو رہا ہے دنیا میں کہ باپ کو کوئی یاد نہیں کر رہا۔ میرے بعد بزرگوں، ایک ارادہ کر کے جاؤ اپنے اولادوں کو زندہ بنانے کی کوشش۔